الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة، وأن الله عنده أجر عظيم. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، تمام تعریفیں اور طرح کی حمد و ثنا اسی رب ذوالجلال کے لیے لائق اور مناسب ہیں جو ہم سب کا اور اس پوری کائنات کا تنہا خالق ہے، تنہا مالک ہے، اور اس پوری کائنات کے ذرے ذرے کا، تمام مخلوقات کا اکیلا معبود برحق بھی ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا، جن کے ذریعے ہم اور آپ تک دین اسلام کی دولت یہ نعمت پہنچائی، جو نعمت ہماری اور آپ کی اس دنیا میں بہتر زندگی جینے کا سلیقہ مجھ کو اور آپ کو سکھلاتی ہے، اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب اور چہیتے بندوں میں شامل ہونے کا راستہ بھی ہم اور آپ کو بتلاتی ہے. حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے جو آیت پڑھی، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مال اور اولاد کو فتنہ قرار دیا ہے. یہ مال اور اولاد ان اسباب میں سے ہیں جن اسباب کے ذریعے اللہ تعالیٰ اس دنیا میں ایک انسان کو آزماتا ہے. انسان اگر ان کو پہچانے اور ان کے حقوق کو پہچانے، اور جیسے ان کے ساتھ معاملہ رکھنا چاہیے اپنی اولاد کے ساتھ، اپنے مال کے ساتھ، اپنی دولت کے ساتھ، اگر صحیح انداز سے معاملہ کرے تو یہی اس کی نجات کا ذریعہ بھی بن سکتے ہیں. اولاد کی صحیح تربیت ماں باپ کی نجات کی ضمانت بن سکتی ہے. مال کا صحیح استعمال یا مال کے سلسلے میں صحیح انداز اپنانا انسان کو جنت کا مستحق ہی نہیں، جنت میں اونچے سے اونچے درجے کا پانے والا بنا سکتے ہیں.
لیکن وہی انسان اگر ان میں غفلت کا شکار ہو جائے، اپنی اولاد اس ذمہ داری کو پوری طرح سے نہ نبھائے، یا مال کو اپنی ضرورت سے آگے بڑھ کر اپنے لیے فتنہ بنا لے، اپنے لیے آزمائش کا ذریعہ بنا لے، اس مال کی خاطر دین سے دستبردار ہو جائے، اس مال کی خاطر اپنے دین کو قربان کر دے، مال کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کے بجائے نافرمانی پہ اتر آئے، سرکشی پہ اتر آئے، تو یہی چیزیں انسان کو جہنم لے جانے کا باعث بنتی ہیں، اور انہی کی وجہ سے انسان جہنم کا مستحق قرار پا سکتا ہے. یہی بات اللہ تعالیٰ نے آیت میں بیان فرمائی کا وَعْلَمُوا لوگو تم جان لو اَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ کہ تمہارے مال اور تمہاری اولاد آزمائش ہیں، فتنہ ہے. حاضرین گرامی، آج کی ہماری اور آپ کی یہ جو زندگی ہے، ہم اور آپ خود کی زندگی، ایک عام مسلمان کی زندگی، سماج میں بالعموم مسلمانوں کی زندگی کے حالات اگر دیکھیں تو یہ کہنے میں شاید کوئی تردد نہ ہوگا کہ ہم میں کی ایک بڑی تعداد اسی مال کے فتنے میں مبتلا ہے، اسی مال کے فتنے کا شکار ہے. آپ یہ بات یاد رکھیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فقر فاقہ اور مالداری دونوں کا موازنہ کرتے ہوئے بہت ساری باتیں آپ نے کہی ہیں. آپ اور میں یہ بات جانتے ہیں کہ ایک آدمی فقیری میں، مجبوری میں، تنگ دستی میں کیا کچھ نہیں کر جاتا، جھوٹ بول لیتا ہے، چوری کر جاتا ہے، دھوکہ دے جاتا ہے، غلط کاری میں چلا جاتا ہے، بہت کچھ کرتا ہے. لیکن اس سب کے باوجود نبی علیہ السلام نے فرمایا، صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے، حضرت عمرو بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ للفقر اخشى علیکم، میں فقر و فاقے کے سلسلے میں بہت زیادہ خوف نہیں محسوس کرتا ہوں تم پر. اپنی امت کے بارے میں کہا کہ فقر و فاقے سے تمہارا بہت نقصان ہو جائے گا، مجھے اس کا اتنا ڈر نہیں ہے جس قدر زیادہ مجھے اس بات کا ڈر ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں مال خوب دے دے، دنیا کشادہ کر کے دے دے، دنیا پھیلا کر دے دے، تو پھر یہی دنیا تمہیں بھی ویسے ہی ہلاک و برباد کر دے جیسے تم سے پہلے والی قوموں کو اس دنیا نے تباہ و برباد کیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کا مطلب یہ ہوا کہ فقر و فاقے کی وجہ سے فتنوں میں مبتلا ہو کر، آزمائش کا شکار ہو کر بہکنے والے، بھٹکنے والے، غلطیاں کرنے والے شاید اتنے نہ ہوں جس قدر زیادہ مال کے آ جانے کے بعد سرکشی کرنے والے، غفلت کا شکار ہونے والے، اللہ تعالیٰ کو بھول جانے والے، اپنی زندگی کے مقصد کو بھول جانے والے ہوں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہاری فقیری کا مجھے ڈر نہیں ہے لیکن تمہاری تونگری، تمہاری مالداری سے مجھے ڈر لگتا ہے کہ کہیں یہ مالداری تمہیں بھی ویسے ہی غافل نہ کر دے، برباد نہ کر دے، ہلاک نہ کر دے جس طرح تم سے پہلے والی قوموں کو اس نے ہلاک و برباد کیا ہے. بھائیو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہم اور آپ کو کیا سکھاتی ہے؟ سکھاتی یہ ہے کہ دیکھو، مال آپ کے پاس ہو یہ بڑا مسئلہ نہیں، مال آپ کے، میرے اور آپ کے لیے فتنہ بن جائے، آزمائش بن جائے، مال کی خاطر ہم اپنے دین سے سمجھوتا کر لیں، مال کی خاطر دین و ایمان کا سودا کر لیں، مال کی خاطر آدمی اللہ تعالیٰ کی بندگی کی راز سے پیچھا ہٹائے، مال کی خواہش میں آدمی غلط راہوں پہ چلا جائے، یہ مال کا جو فتنہ ہے نا، یہ اصل میں آدمی کے لیے، مسلمان کے لیے فکر مندی کا مسئلہ ہونا چاہیے. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے، ابتلینا بالضراء، کہتے ہیں ابتلینا بالضراء فصبرنا، ہمیں آزمایا گیا تنگ دستی کے ذریعے تو ہم نے صبر کر لیا، کامیاب ہو گئے. وابتلینا بالسراء، لیکن وہی خوشحالی دے کر ہمیں آزمایا گیا، فلم نصبر، تو ہماری حقیقت یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے دین کے راہ پہ کما حقہ ثابت قدم نہیں رہ سکے. میرے بھائیو، آج میری اور آپ کی دنیا اس بات کی گواہ ہے کہ آج ہم اور آپ اسی مال کی خاطر، اسی دولت کی خاطر، اسی پیسے کی خاطر، اسی جائیداد کی خاطر، اسی دنیا کے اندر بہتر سے بہتر طرز زندگی کی خاطر، زیادہ سے زیادہ اچھے مقام کی خاطر، ہم نے کتنی چیزوں کے ساتھ سمجھوتا کیا، کتنا سو سمجھوتا کرتے ہیں. بہت سارے لوگ عام زندگی میں جھوٹ نہیں بولتے، مالی معاملات میں جھوٹ بولتے ہیں. بہت سارے لوگ شاید دوسرے معاملات میں امانتدار ہوں، لوگوں کا راز محفوظ رکھتے ہوں، لوگوں کی غیبت نہ کرتے ہوں، لوگوں کی خرابیوں کو چھپاتے ہوں، لیکن مال کے مسئلے میں آ کے ان کی دیانتداری خیانت میں بدل جاتی ہے.
کتنے ایسے لوگ آپ کو چاہیے دیندار ہیں دینداری کا پاس و لحاظ رکھتے ہیں لیکن جب لقمہ کمانے کی بات آتی ہے تو مجبوری کا نام دے کر یا تنگ دستی کا نام دے کر حلال و حرام کا فرق بھول کر کر لے جاتے ہیں انسان کو یہ مال کیسے کیسے فتنوں میں مبتلا کرتا ہے بھائیو آپ اور میں جانتے ہیں کتنے ایسے دیندار ہیں ماں باپ کے انتقال کے بعد محض وراثت کے مال کے لالچ میں اپنے رشتہ داروں کے ساتھ ظلم و زیادتی اپنے بھائی کے ساتھ اپنی بہن کے ساتھ مستحقین کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں کتنے ایسے لوگ چاہیے آپ ان سے ملیں اچھے آدمی اچھا آدمی معاملہ کرنے میں اچھا لیکن پیسے کا معاملہ ہو تو لوگ صاف لفظوں میں یہ آپ کو بتائیں گے یہ آدمی ہر چیز میں اچھا ہے لیکن پیسے کا معاملہ فلاں آدمی کے ساتھ کرتے ہوئے احتیاط کرنا اور آپ جانتے ہیں اگر اخبارات پہ آپ کی نظر ہے دنیا کے حالات پہ آپ کی نظر ہے کتنے جھگڑے اسی مال کی وجہ سے آدمی جھگڑ پڑتا ہے کتنے ایسے خون خرابے کے واقعات ہیں اسی مال کی وجہ سے آدمی کرتا ہے یہی دولت یہی پیسہ یہی مال یہی دنیا آدمی کو کہاں سے کہاں لے جاتی ہے میرے بھائیوں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مال کے اسی خطرناک فتنے سے بچنے کی ترغیب دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح مسلم کی روایت ہے آپ نے فرمایا بادروا بالاعمال فتنا كقطع الليل المظلم اللہ کے بندو فتنوں کے آنے سے پہلے جتنا عمل کر سکتے ہو جلدی کرو اور جتنا زیادہ عمل کرتے ہو جلدی کرو عمل کر لے جاؤ قبل اس کے کہ فتنوں کا وہ دور شروع ہو جائے كقطع الليل المظلم جو فتنے پے در پے آئیں گے اور ہر فتنہ ویسے ہی تاریک ہوگا جیسے رات کے الگ الگ ٹکڑے تاریک سے تاریک اندھیری رات کے ٹکڑے ہوا کرتے ہیں اللہ کے نبی نے پھر اس کی وضاحت آگے فرمائی ان فتنوں میں کیا ہوگا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا صبح ایمان کی حالت میں کرے گا شام ہوتے ہوتے کافر ہو جائے گا ویمسی مؤمنا ویصبح کافرا شام تو اس نے ایمان کی حالت میں کی ہوگی لیکن صبح ہونے سے پہلے پہلے اپنے ایمان کے دولت گوا کر کفر میں داخل ہو چکا ہوگا آگے فرمایا یبیع دینہ بعرض من الدنیا یہ فتنوں کا وہ دور ہوگا جس دور میں بندہ اپنے دین کو دنیا کے کسی بھی ساز و سامان کے عوض بیچ دے گا اللہ کے بندو یہ آیات و احادیث مجھ کو اور آپ کو ایک سبق یاد دلاتی ہیں وہ سبق کیا ہے دیکھو مال اللہ کی نعمت ہے مال دنیا کی ضرورت ہے صحیح سے استعمال کرو تو یہی معاملہ یہی مال تمہاری جنت ہے اسی کے ذریعے اللہ تمہیں جنت میں داخل کرتا ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی مال کو خرچ کر کے بار بار اللہ کے نبی کی زبان جنت کی خوشخبری پائی ہے لیکن اسی مال کو اگر ہوشیاری سے نہیں استعمال کیا حلال و حرام کا فرق نہیں رکھا اس مال کو اگر فتنہ بننے سے بننے دے دیا نا تو یہ مال تمہیں بھی لے ڈوبے گا تمہاری زندگی کی ساری محنت کو لے ڈوبے گا تمہارے رشتے ناتوں کو لے ڈوبے گا تمہاری زندگی کے چین و سکون کو لے ڈوبے گا تمہاری اپنی آخرت کو تباہ و برباد کر دے گا اس لیے مال کے فتنے سے ہمیشہ چوکنا رہو مال کے فتنے کی طرف سے ہمیشہ چوکنا اور بیدار رہو یہ سبق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ احادیث اور قرآن مجید کی آیت کریمہ دیتی ہے جس سے میں نے اپنے خطبے کا آغاز کیا حاضرین گرامی یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس پر آپ کے سامنے بارہا گفتگو ہوتی ہے کہ مال کو فتنہ بننے نہیں دینا چاہیے لیکن سوال یہ ہے کہ شریعت اسلامیہ نے مجھ کو اور آپ کو اس مال کے فتنے سے بچنے کے کچھ راستے بھی بتائے ہیں کہ نہیں بتائیں آپ یقین کریں اس شریعت کی خوبی یہ ہے اس دین کی اچھائی یہ ہے کہ یہ آپ کو اس قدر زیادہ پریکٹیکل بناتا ہے اس قدر زیادہ عملی انسان بناتا ہے اس قدر زیادہ حقیقت پسند انسان بناتا ہے جہاں آپ کو اس فتنے سے آگاہ کرتا ہے اس فتنے سے بچنے کے راستے بھی اسلام آپ کو مجھ کو بتاتا ہے میں مناسب یہ سمجھ رہا ہوں کہ آج کی اس خطبے میں کچھ فتنے آپ کے سامنے ذکر کروں بہت ساری باتیں اس سے پہلے بھی آپ کے سامنے آئی ہیں لیکن کچھ باتیں آج کی اس خطبے میں مزید رکھنا چاہتا ہوں تاکہ ہم اور آپ مال کو تو رکھیں لیکن مال کو فتنہ بننے نہ دیں اس مال سے اپنی جنت کمائیں لیکن جہنم کمانے والے نہ بن سکیں یہ مال ہمارے لیے رحمت ہی رحمت رہے یہ مال زحمت نہ بن سکے اس مقصد کو ہم سامنے رکھ کر ان تعلیمات کو اپنا سکیں بھائیوں مال کے فتنے سے بچنے کے راستے کیا ہیں ہم کیسے اپنے آپ کو مال کے فتنے سے بچا سکتے ہیں یا مال کو فتنہ بننے سے بچا سکتے ہیں کتاب و سنت میں ہمیں بہت ساری باتیں بتائی گئیں ان میں سے ایک تعلیم یہ بھی ہے کہ آدمی کو یہ حقیقت یاد رکھنی چاہیے مال چاہے جتنا کمالو یہ مال دغا دے گا آپ کو آپ کا ساتھ چھوڑے گا یہ مال
یہ مال آپ کے ساتھ نہیں رہے گا ہمیشہ. مال چاہے آپ جتنا کمالو تھوڑا کماؤ کہ زیادہ کماؤ، یہ مال دغا دے گا. اس مال کی فطرت ہے کہ یہ مال آپ کا ساتھ چھوڑے گا، مال آپ کے ساتھ ہمیشہ نہیں رہے گا، آپ کو بہرحال چھوڑ کر جانا ہے مال. اس لیے مال اور عمل کی بات آئے نا، تو عمل کو اختیار کرو، مال کو چھوڑو. عمل کو چھوڑو گے، عمل ساتھ نہیں چھوڑے گا. مال کو اپناؤ گے، مال تمہارا ساتھ چھوڑے گا. مال دغا دے گا، یہ حقیقت آپ کو مجھ کو ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے. آپ اور میں اگر اس حقیقت کو یاد رکھ کر مال کمائیں گے، مال استعمال کریں گے، مال برتیں گے نا، تو مال ہماری ضرورت ہوگا. مال کو بقدر ضرورت، بوقت ضرورت، حسب ضرورت کمائیں گے، اور جہاں جیسے خرچ کرنا ہے ویسے ہی کریں گے. مال کو فتنہ بننے نہیں دیں گے. بالکل اس طرح جس طرح کسی بھی آدمی پر جس کے بارے میں آپ کو یہ خدشہ ہو یہ دھوکہ دے سکتا ہے، آپ اندھا اعتماد نہیں کرتے، آپ پورا بھروسہ نہیں کرتے. جس آدمی کی طرف سے خدشہ ہو کہ یہ کبھی بھی دھوکہ دے سکتا ہے، آپ اس کے ساتھ رہتے ہیں لیکن چوکنا رہتے ہیں، آپ ہوشیار رہتے ہیں، آپ پوری طریقے سے آگاہ رہتے ہیں. مال کے ساتھ رشتہ ایسے ہی بنائے رکھو جس طرح اس دشمن کی یا اس ساتھی کی طرف سے چوکنا رہتے ہو جو کبھی بھی تمہیں دغا دے سکتا ہے، ساتھ چھوڑ سکتا ہے. مال سے رشتہ ایسا ہی رکھنا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ کو اور آپ کو یہ بات کہاں بتائی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یتبع المیت ثلاث، آدمی جب دنیا سے جاتا ہے نا تین چیزیں آدمی کے ساتھ ساتھ جاتی ہیں. کہاں تک؟ قبر تک جاتی ہیں. لیکن اس کے بعد ایک چیز آدمی کے ساتھ آگے بھی جاتی ہے، دو چیزیں واپس لوٹ کر آ جاتی ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا آدمی کا گھر، خاندان، قبیلہ، آدمی کا مال اور آدمی کا عمل آدمی کے ساتھ قبر تک جاتا ہے. اور پھر قبر میں داخل کیے جانے کے بعد عمل آدمی کے ساتھ آگے جاتا ہے، مال اور اولاد یعنی خاندان قبیلہ آپ کو چھوڑ کر واپس لوٹ کر آتا ہے. بھائیو یہ مال اللہ چاہے تو دنیا ہی میں ساتھ چھوڑ کر جا سکتا ہے. اللہ چاہے بڑے سے بڑے مالدار کو اللہ فقیر بنا دے سکتا ہے، بادشاہ کو اللہ تبارک و تعالی بھکاری بنا سکتا ہے. یہ مال آج ہے کل آپ کے میرے ہاتھ سے نکل سکتا ہے. یہ مال دنیا ہی میں دغا دے سکتا ہے. لیکن اگر دنیا میں دغا نہ بھی دے، کم سے کم موت کے وقت تو ہم اور آپ کا ساتھ چھوڑے گا، ساتھ میرا اور آپ کا عمل جائے گا، میرا اور آپ کا عمل میرا اور آپ کا ساتھ نبھائے گا. مال ہم اور آپ کو پیچھا چھوڑ کر، ہمیں چھوڑ کر وہ پیچھے لوٹ آئے گا. اس لیے اس مال کے ساتھ رشتہ ایسا رکھو جیسے اس آدمی کے ساتھ، اس دوست کے ساتھ رکھتے ہو جس کی طرف سے کسی بھی وقت دھوکے کا آپ کو اندیشہ ہوتا ہے. حاضرین گرامی، اگر ہم یہ تعلیم اپنی زندگی میں اپنائیں گے نا، اللہ کے فضل و کرم کے بال یہ مال میری اور آپ کے لیے فتنہ نہیں بنے گا انشاءاللہ. حاضرین گرامی، دوسرا راستہ جو اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو بتاتی ہے کہ جس کے ذریعے ہم اور آپ اپنے آپ کو اس فتنے سے، مال کے فتنے سے بچا سکتے ہیں، وہ کیا ہے؟ وہی ہے کہ اللہ نے قرآن میں بیان فرمایا اللہ تمہیں دنیا جتنی بھی دے دے نا، جتنی بھی اللہ دنیا دے دے، ساری دنیا کا سب سے بڑا مالدار ہی نہیں، ساری دنیا بھی اللہ تمہیں اکیلے کو دے دے. دنیا میں سب سے بڑے مالدار ہی نہیں، ساری دنیا بھی اللہ اگر آپ تمہیں دے دے نا، تو یہ ساری دنیا بھی آخرت کے مقابلے میں حقیر ہے. اللہ جو آخرت میں دے گیا نا، اس دنیا سے بہتر ہے اور ہمیشہ رہنے والا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کی اس آیت میں جو خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے پڑھی، اللہ نے فرمایا وَأَنَّ اللَّهَ عِنْدَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ، جہاں یہ جان لو کہ یہ مال و اولاد تمہارے لیے فتنہ ہے، وہیں یہ حقیقت بھی جان لو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اجر عظیم ہے، بہت بڑا اجر اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے رکھا ہے. آپ یہ بات یاد رکھیں، دنیا کی جتنی دولت آ جائے، ساری دولت سمٹ کر آ جائے، یہ سب کچھ آخرت کے مقابلے میں ہیج. اللہ تعالیٰ نے فرمایا بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا والآخرۃ خیر وابقا، تمہارا حال تو یہ ہے کہ تم ہمیشہ دنیا کو ترجیح دیتے ہو. تمہاری سچائی زندگی کی یہ ہے کہ تمہاری زندگی میں دنیا ہی اصل ہے، دنیا ہی کو ترجیح دیتے ہو. والآخرۃ خیر وابقا، حالانکہ سچائی اور حقیقت یہ ہے کہ آخرت دنیا کے مقابلے میں بہتر ہے. وہ ابقا اور زیادہ رہنے والی یعنی ہمیشہ رہنے والی ہے. میرے بھائیوں، اللہ تعالیٰ نے دو لفظوں میں خیر و ابقا میں بہت بڑی بات بتا دی. پہلی بات کیا؟ آپ یہ بات یاد رکھیں، دنیا میں جو کچھ آپ کو ملتا ہے نا، اس کے مقابلے میں جو آخرت میں ملنے والا ہے، وہ دنیا کی ہر چیز سے بہتر ہے. بہتر کوانٹیٹی میں بھی ہے، کوالٹی میں بھی ہے، کمیت میں بھی ہے، کیفیت میں بھی ہے، دیکھنے میں بھی ہے، اس کے مزے اور اس کی لذت میں بھی ہے. سبحان اللہ،
کوانٹیٹی کی اگر بات کریں، مقدار کی بات کریں، کمیت کی اگر بات کریں، اللہ کے نبی نے یہ بات بیان فرمائی، آخری جنتی جو جائے گا نا، سب سے آخری جنتی جو جنت میں جائے گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس جنتی کو اللہ تعالیٰ کیا انعام دے گا پتا ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا یہ جو دنیا ہے یہ دنیا نہیں، اس دنیا سے 10 گنا بڑی جنت اللہ تعالیٰ سب سے آخری درجے کے جنتی کو اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا۔ آپ سوچو دنیا میں آپ کیا کما لیں گے؟ ساری دنیا تو نہیں کما سکتے، آخرت میں آپ کیا کمائیں گے؟ آخری درجے کے بھی جنتی بن گئے نا، بلکہ آخری جنتی جو جنت میں داخل ہوگا، ہم اور آپ اگر وہ بھی بن گئے، یہاں کے مقابلے میں، اس دنیا کے مقابلے میں 10 گنا اللہ تعالیٰ بڑی جنت آپ کو عطا کرے گا۔ یہ کوانٹیٹی کی بات، کمیت کی بات، مقدار کی بات، یا پھر جو ہے اس کی وسعت کی بات ہوئی، اگر کوالٹی کی بات کریں، اللہ کے نبی نے بیان فرمایا کہ جنت کا ایک بالشت حصہ دنیا اور دنیا میں جو کچھ ہے اس سے کہیں زیادہ بہتر ہے، ایک بالش جنت کا حصہ اس دنیا اور دنیا کی ساری نعمتوں سے زیادہ اچھا ہے۔ اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کہا کرتے تھے، دیکھو دنیا میں دنیا کی جتنی نعمتوں کا تذکرہ آخرت میں سنتے ہو نا، آخرت میں اللہ کیا کیا دے گا؟ اللہ نے مختلف قسم کی نعمتوں کا تذکرہ کیا، پھل دے گا اللہ تعالیٰ، تمہیں شراب پلائے گا، دودھ پلائے گا، شہد پلائے گا، اللہ تمہیں جو ہے پانی پلائے، اللہ تعالیٰ نے نعمتوں کا مسلسل تذکرہ کیا۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہا کرتے تھے، یاد رکھنا یہ جو نام تم سنتے ہو جنت کے، یہ دنیا کی نعمتوں سے صرف نام کا تعلق رکھتے ہیں، ورنہ ان کی جو لذت ہے نا، اس لذت کا تمہیں اندازہ بھی نہیں، یہ دنیا کی نعمتوں میں وہ مزہ ہے ہی نہیں جو تمہیں بتا سکے کہ جنت کی نعمتوں کا مزہ کیا ہے۔ سب سے پہلے یہ حقیقت یاد رکھو اللہ کے بندو، والآخرت خیر، آخرت دنیا کے مقابلے میں بہتر ہے، اچھی ہے، کس اعتبار سے؟ کوانٹیٹی میں بھی، کوالٹی میں بھی، کیفیت میں بھی، کمیت میں بھی، دیکھنے میں بھی، استعمال کرنے میں بھی، سب میں اللہ نے سب سے اچھا بنایا ہے۔ اور اس سے آگے بڑھ کر یہ ابقا، دنیا کی ہر نعمت ایک نہ دن چھوٹ جائے گی، آپ کیا بنا لیں گے؟ محل بنائیں گے، دنیا کی بڑی سی بڑی نعمت رکھیں گے، سب چھوٹے گی ایک دن، لیکن آخرت کی نعمتوں کا کمال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ وہاں کی ہر نعمت کو دائمی بناتا ہے، بندے کے ساتھ ہر نعمت ہمیشہ رہتی ہے۔ اور آپ بتاؤ، ہمیشہ رہنے والی نعمتوں کو اپنانے کے بجائے یہ چھوٹنے والی دنیا کے پیچھے پڑنے والے نادان نہیں تو اور کیا ہوگی؟ بھائیو اگر یہ حقیقتیں ہم اور آپ یاد رکھیں گے نا کہ والآخرت خیر وابقا، یہ دو لفظ میری اور آپ کی دنیا بدل دے سکتے ہیں، آخرت بہتر ہے اور ہمیشہ رہنے والی ہے، یہ دو لفظ اگر یاد رہیں، یہ دو لفظ مجھ کو اور آپ کو دنیا کے اندر مال کے فتنے سے بچا لے سکتے ہیں۔ میرے بھائیو کتاب و سنت میں مجھ کو اور آپ کو مال کے فتنے سے بچنے کے لیے جو تعلیمات دی گئی ہیں نا، ان میں سے ایک تعلیم اور بھی ہے جس کا ہم اور آپ کو یہ خیال رکھنا چاہیے۔ دیکھیے آپ کے پاس مال ہو یہ اتنا بڑا فتنہ نہیں ہے، لیکن آپ کو مال کے ساتھ بہتر معاملہ کرنے کے لیے کچھ باتوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ آپ اور میں اگر مال کے فتنے سے بچنا چاہتے ہیں تو کیا کرنا پڑے گا؟ اگر ہم مالدار ہیں، پیسہ اللہ نے دیا ہے، تو کوشش کریں کہ وقت آپ غریبوں کے درمیان گزاریں، فقیروں سے، مسکینوں سے، سماج کے کمزور لوگوں سے رشتہ تعلق بنا کے رکھیں، ان کے درمیان اٹھتے بیٹھتے رہا کریں، اور صرف فقیروں مسکینوں ہی کے ساتھ رشتہ نہیں، نیک لوگوں کے ساتھ آپ کے تعلقات رہنے چاہیے۔ آپ کا رشتہ اگر فقیروں مسکینوں سے رہے گا، آپ کا رشتہ نیک اور مومن اور متقی انسانوں سے ہوگا، تو یہ دونوں کے دونوں طبقات آپ کو ہمیشہ آپ کے مال کے سلسلے میں آپ کے حقوق بھی یاد دلائیں گے، مال کے جو فتنے آپ کے دل پہ ہو سکتے ہیں آپ کی زندگی میں آ سکتے ہیں، یہ دونوں کے دونوں طبقات آپ کو اس کی طرف سے چوکنا کرتے رہیں گے۔ مالداروں میں آپ دوست ہیں آپ کے، ایسے دوست منتخب کیجئے جو نیک ہوں، صالح ہوں، متقی ہوں، اللہ سے ڈرنے والے ہوں، وہ خود بھی اپنے مال کے سلسلے میں ڈریں گے، آپ کے مال کے سلسلے میں بھی اللہ سے آپ کو ڈرائیں گے، آگاہ کریں گے، ورنہ وہ بھی دنیا دار، آپ بھی دنیا دار، وہ بھی دنیا کے پجاری، آپ بھی دنیا کے پجاری، تو پھر ایسی صحبتیں مجھ کو اور آپ کو لے ڈوبیں گے اللہ کے بندو۔ اور یاد رکھو اگر مالدار نیک نہ ہو اور نیک ہو تب بھی یہ صحبت بھی ضروری ہے کہ ہمیشہ کمزور اور فقیر مسکین قسم کے لوگوں سے تعلقات آپ کے بنے رہیں، آپ کو وہ آپ کا ماضی یا آپ کا مستقبل یاد دلائیں گے۔ آپ اگر ماضی میں فقیر و مسکین تھے، دولت آنے کے بعد ہو سکتا ہے آپ اپنا ماضی بھول گئے ہو، یہ فقیر، یہ مسکین، یہ کمزور، یہ بدحال لوگ آپ کو یاد دلائیں گے، آج جہاں ہو، یہاں سے نکل کر وہاں پہنچے ہو، ان دنوں کو مت بھولنا۔
اور اگر آپ شروع سے اللہ کے فضل و کرم سے صاحب حیثیت ہے، باپ دادا کی جائیداد آپ کو ملی ہے، اچھے کاروباری گھرانے سے آپ کا تعلق ہے، تو یاد رکھنا یہی فقیر آپ کو یاد دلائیں گے، مال تمہارے پاس ہے لیکن اللہ کا دیا ہوا ہے، سرکشی کرو گے اللہ چھین کر تمہیں انہی فقیروں مسکینوں کے درمیان لا کے بٹھا سکتا ہے، ان کی صحبت آپ کو بگڑنے سے بچائے گی، ان کی صحبت آپ کے مال کو آپ کے حق میں فتنہ بننے سے بچانے کے کام آئے گی، اس لیے سماج کے کمزور لوگوں سے اپنے تعلقات ہمیشہ بنائے رکھو، اس طرح اپنے آپ کو آپ فتنوں سے بچا سکتے ہیں۔ حاضرین گرامی، مال کے فتنے سے ہم اور آپ اپنے آپ کو کیسے بچائیں؟ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو ایک اور راستہ بھی بتایا، اور یہ راستہ بڑا اہم، اور وہ راستہ کیا ہے؟ بھائیو دیکھو، اپنے مال میں سے اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرتے رہا کرو، زکات دو، زکات سے آگے بڑھ کے صدقات و خیرات کرو، اور یاد رکھو مال خرچ کرنے کے لیے مالدار ہونا ضروری نہیں، مال خرچ کرنے کے لیے آدمی کو دلدار ہونا چاہیے۔ کتنے ایسے لوگ ہیں جن کے پاس پیسہ ہے دل نہیں ہے، پیسہ نہیں نکلتا ہے ان کے پاس، اور کتنے ایسے ہیں جن کے پاس دل ہے، پیسہ نہ بھی ہو تو وہ پھر بھی پیسہ بنا کے خرچ کرتے ہیں۔ آپ نے سنا نا واقعہ، جنگ تبوک کا موقع اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا، جن کے پاس جو ہے اللہ کی راہ میں لا کر دیں، اسی موقع پہ کئی صحابہ نے جو ہے جنتیں کمائیں، حضرت ابو بکر نے سارا گھر لا کے ڈال دیا، حضرت ابو بکر نے اپنا آدھے گھر کا سامان سمیٹ کے لا کے ڈال دیا، اسی موقع پہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قافلہ سامان تجارت کے ساتھ کامیاب لوٹا تھا، حضرت عثمان نے سارا کا سارا قافلہ وقف کر دیا، یہ مالداروں کے کرشمے، یہ کارنامے ان کے۔ لیکن آپ کو معلوم ہے ایسے موقع پہ ایک صحابی وہ بھی تھے، اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں ضرورت ہے جس سے جو بن پڑتا ہے دیو، اللہ کے نبی کی یہ صحابی دیکھتے ہیں دینے کے لیے کچھ نہیں، کیا کرتے ہیں؟ صبح صبح نکل جاتے ہیں، ایک یہودی کے باغیچے میں صبح سے شام تک نوکری کرتے ہیں، اور نوکری کرنے کے بعد مٹھی بھر کھجوریں لے کر آتے ہیں اور لا کر اللہ کے نبی کے سامنے پیش کرتے ہیں، اللہ کے نبی یہ میرا حصہ ہے۔ بھائیو دیکھو، خرچ کرنے کا تعلق مالداری سے نہیں ہے، خرچ کرنے کا تعلق دلداری سے ہے، ارادہ ہو، دل ہو۔ مالدار ہزار خرچ کرے گا، آپ کو اللہ نے حیثیت دی ایک روپیہ خرچ کرو، لیکن کرو اللہ کی راہ میں، غریبوں کو دو، مسکینوں کو دو، بیواؤں کو دو، سائلین جو مستحد ہاتھ دراز کر کے آتے ہیں ان کو دو، ضرورت مندوں کا خیال رکھو، پریشان حال لوگوں کے کام آؤ، سب کے کام آؤ، اپنے مال سے مدد کرو۔ اس کے کئی فائدے ہیں، اور ان میں سے ایک بڑا فائدہ کیا ہے معلوم ہے؟ جو آدمی اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے، اس کا یہ خرچ کرنا آدمی کے دل میں جو مال کی بیجا محبت ہوتی ہے اس کو پاک کر دیتا ہے۔ آپ کا اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، مال کی جو بیجا محبت آپ کے میرے دل میں بیٹھ سکتی ہے، اس محبت کو یہ خرچ کرنا پاک کر دیتا ہے۔ اللہ نے فرمایا، خذ من اموالهم صدقة تطهرهم بها وتزكيهم بها، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کے نبی ان کے مالوں میں سے وہ زکات لیجئے، وہ صدقہ لیجئے، جو ان کو پاک کرے گا، اور اس کے ذریعے آپ ان کو پاکیزگی دلانے کا کریں گے، ان کے دلوں کو پاک کریں، ان کے مال بھی پاک ہوں گے، ان کے دل بھی پاک ہوں گے۔ بھائیو، مال اللہ کی راہ میں خرچ کرنا نا، یہ جو ہے مال کے فتنے سے بچنے کا بڑا کامیاب راستہ ہے۔ اور آپ دیکھو، جب کبھی آپ کو احساس ہو پیسہ بہت ہے، جمع ہو رہا ہے، پہلی فرصت میں کچھ نکال کے اللہ کی راہ میں خرچ کر دو، دل کو ذرا تکلیف ہوگی نا، یہ تکلیف ہی اس کا علاج ہے جو دل آپ کا مال کی بیجا محبت کی طرف آگے بڑھ رہا ہے۔ اور اسی سے جڑی ایک بڑی نازک سی بات ہے، اس کا بھی یاد رکھنا۔ بھائیو، جب مال آنے لگے نا، تو ایک طبیعت انسان کے اندر آتی ہے، وہ ہے گن گن کے رکھنا، اٹھا اٹھا کے رکھنا، مال بار بار دیکھتے رکھنا۔ آدمی گن گن کے رکھتا ہے، بینک بیلنس بار بار چیک کرتا ہے، نوٹ باقاعدہ گھر میں بار بار گن کے رکھتا ہے، اور ضرورت ہو نہ ہو جا کے دیکھتا ہے محفوظ ہے کہ نہیں۔ آدمی کو اندازہ نہیں یہ مال کی بے جا محبت ہے جو مال کو دیکھنے، مال کو دیکھ کر خوش ہونے کی بیماری کی طرف آپ کو لے کر جا رہی ہے۔ جب کبھی ایسی کیفیت آئے نا، اس مال میں سے کچھ اٹھا کے اللہ کی راہ میں دے دینا، یقین کرو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے بعد مال کے فتنے سے بچنے کا بڑا کامیاب یہ راستہ ہے کہ ہم اور آپ اپنے آپ کو مال کے فتنے سے نکال لے جائیں گے، اگر یہ بات ہمارے اور آپ کے اندر آئے۔ اور میرے بھائیو، کتاب و سنت کی تعلیمات مجھ کو اور آپ کو بتاتی ہیں، اس مال کے فتنے سے اگر بچنا ہے تو ایک چیز اور بھی ہمیں کرنی چاہیے، وہ کیا ہے؟ دیکھو، یہ مال آتا ہے نا، مال آتے ہوئے اپنے دل کی کیفیت پہ نظر رکھنی چاہیے ہمیشہ۔ جب مال آ رہا ہے نا، مال آتے ہوئے مال کے اوپر نظر رکھنی چاہیے، مال آتے ہوئے دل کے اندر جو ہے اگر سخاوت کا جذبہ ہے، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا جذبہ ہے، اللہ کی راہ میں لٹانے کا جذبہ، یا خود اپنے گھر بار کو کھلانے پلانے، مستحقوں پہ برابر خرچ کرنے، سب کو دینے، خرچ کرنے کا جذبہ آ رہا ہے،
یہ آپ کے نفس کی سخاوت کے ساتھ آ رہا ہے اور اللہ کے نبی نے کہا ایسی کیفیت میں کوئی مال کا استقبال کرتا ہے مال لیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے مال میں برکت عطا کر دیتا ہے اور اس کے مقابلے میں جب مال آ رہا ہو نا مال کے آتے وقت آدمی کے نفس کے اندر جمع کر کے رکھنے کا بخیلی کرنے کا گن گنا کے رکھنے کا کسی کو نہیں دینے کا کسی کو نہیں بتانے کا جذبہ پیدا ہو رہا ہے آدمی کو سمجھ جانا چاہیے کہ یہ مال آپ کے لیے فتنہ بن رہا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت حکیم ابن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ یا حکیم اے حکیم ابن حزام یہ بات سنو ان الدنیا حلوۃ خضرا یہ جو دنیا ہے نا بڑی میٹھی ہے بڑی ہری بھری ہے اسی لیے کہ فمن اخذہ بسخاوت النفس بورک له فیہا جو آدمی نفس کی سخاوت کے ساتھ اس دنیا کو لے گا اس کی دنیا میں اللہ تعالیٰ برکت عطا کرے گا اور اس کے مقابلے میں آدمی لالچ کے ساتھ لے گا نفس کی بخیلی کے ساتھ اگر یہ مال لے گا یہ مال انسان کی تباہی و بربادی کا ذریعہ بنے گا اللہ کی برکت سے محروم کر دیا جائے گا میرے بھائیو مال کو فتنہ اگر نہیں بننا دینا چاہتے نا نظر رکھو مال آ رہا ہے تو کیسے آ رہا ہے دیکھو اللہ تعالیٰ جب پیسہ دے رہا ہے اور پیسہ آتا جا رہا ہے اور آپ کی زندگی میں مال کی وجہ سے مثبت تبدیلی آ رہی ہے پازیٹیو امپیکٹ یعنی اچھا اثر آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ اللہ کا شکر گزار بن رہے ہیں آپ پہلے سے زیادہ دینداری کی طرف آ رہے ہیں مال کو صحیح جگہ استعمال کر رہے ہیں حقداروں کے حقوق برابر ادا کر رہے ہیں مال اور کماؤ اور خرچ کرو مال اور کماؤ اور خرچ کرو کیا پتا یہیں سے تمہاری جنت نکل آئے لیکن وہی مال آ رہا ہے آپ خود اپنے نفس میں نظر رکھیں آپ دیکھ رہے ہیں مال جیسے جیسے آتا جا رہا ہے غفلت آپ کے اندر بڑھتی جا رہی ہے سرکشی آپ کے اندر بڑھتی جا رہی ہے مال کی وجہ سے فتنہ و فساد کے دروازے آپ اپنے اوپر کھولتے جا رہے ہیں یہ مال کی وجہ سے آپ کی رشتہ داریاں کمزور پڑتی جا رہے ہیں تعلقات کٹتے جا رہے ہیں سمجھ جانا یہ مال فتنہ ہے سب سے پہلے تو ایسے مال کے شر سے اللہ کی پناہ مانگنا اور ایسے مال کے مقابلے میں فقیر رہنا گوارا کر لینا لیکن ایسا مال مت کمانا اللہ کے بندوں کیا فائدہ ایسے مال کا جو آپ کو لائے اور آپ کو سرکش بنا کر چلا جائے کیا فائدہ ایسے مال کا جو آپ کے پاس آئے لیکن آپ کی دنیا میں بھی آپ کے ساتھ پورا نہ رہے آخرت میں تو آپ کا ساتھ چھوڑ کر چلا جائے میرے بھائیو یہ فتنے سے بچنے مال سے کے فتنے سے بچنے کا ایک اور راستہ ہے کہ آتے ہوئے مال پر آپ کی نظر جہاں ہوتی ہے اپنے نفس پر بھی نظر رکھو کہ مال آتے ہوئے اندر کی دنیا میں کیا ہلچل مچی ہوئی اندر کیا کچھ گزر رہا ہے اس پہ نظر رکھو کہ یہاں سے آپ مال کے فتنے سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں اور ایک اور تعلیم میں آپ کے سامنے ذکر کر دوں کتاب و سنت میں ہم اور آپ کو ایک چیز بتائی گئی ہے وہ کیا ہے انسان کی طبیعت میں قناعت ہونی چاہیے قناعت کس کو کہتے ہیں آدمی بس کرنا جانے بس دیکھو انسان کی طبیعت میں دو چیزیں ایک تو طبیعت انسان کی ایسی ہے کہ انسان اگر اب طبیعت مزاج کے پیچھے جائے گا نا کبھی بس نہیں کرتا کیسے میں بتاؤں آپ کو آدمی کہتا ہے ہمارے پاس جو ہے بول چال میں ہے یہ ایک پریشانی سے نکل گیا تو بس ہم بول چال میں بولتے ہیں لیکن کیا ایسا ہوتا ہے کہ ایک کامیاب بیوپار کے بعد آدمی بس کرتا ہے کبھی بس نہیں ہوتا آدمی کبھی رکتا نہیں ہے اسلامی شریعت کہتی ہے یہ زبانی جو آپ بس کہتے ہیں نا اس کو اپنی طبیعت بنا لیں قناعت آپ کے اندر آنی چاہیے اور قناعت کیا ہے حلال طریقے سے جائز طریقے سے دنیا میں جتنی صلاحیت قابلیت اللہ نے دی ہے اس کے اعتبار سے آپ حلال طریقے سے کماتے ہیں اور وہ مال آ کر آپ کی ضرورتیں پوری کر دے رہا ہے قناعت کرو بس کرو اللہ جو دے رہا ہے اس پہ قناعت کرو اس سے آگے بڑھ کے ایسے ہاتھ پیر مارنا کہ اپنی زندگی کا چین و سکون ختم کر لو اپنے گھر بار کو بھول جاؤ اپنے خاندان قبیلے کو بھول جاؤ اور سب سے بڑھ کر اللہ کو بھول جاؤ اپنی زندگی کے مقصد کو بھول جاؤ ایسے لالچ اور ایسے حرص کے مقابلے میں آدمی کے لیے قناعت بہت بڑی دولت ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک بات بیان فرمائی آپ نے فرمایا قد افلح من اسلم ورزق کفافا وقنعه الله بما آتاه اللہ کے نبی نے فرمایا وہ آدمی کامیاب ہو گیا وہ شخص کامیاب ہو گیا من اسلم جو اسلام لائے ورزق کفافا اللہ نے اسے ضرورت بھر رزق دیا جتنی اس کی ضرورت ہے اتنا ہی ہے روز تازہ رزق تازہ جتنا کمایا اتنا خرچ ہو جاتا برابر لیکن قنعہ اللہ بما آتاہ اس تھوڑے پر بھی اللہ تعالیٰ نے اسے راضی کر دیا قناعت عطا کر دی وہ کہہ رہا الحمدللہ کافی ہے میں مطمئن ہوں کہ ایسا آدمی کامیاب ہو گیا اسلام لانے کے بعد اگر اللہ کے دیے ہوئے پہ قناعت آپ کے اندر آ جاتی ہے نا تو پھر آپ کامیابی سے ہمکنار ہو گئے
سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مسئلے کو دوسرے الفاظ میں یوں بھی بیان فرمایا، کہا لیس الغنى عن کثرت العرض، اللہ کے نبی نے فرمایا مالداری بے نیازی ساز و سامان کی کثرت کا نام نہیں، اسباب دنیا کی کثرت کا نام نہیں، ولکن الغنى غنى النفس، مالداری حقیقت میں دل کی مالداری، بے نیازی اصل میں دل کی بے نیازی، مالداری اصل میں دل کی بے نیازی کا نام، آپ کا نفس قناعت کرنے والا ہو، آپ کا نفس مطمئن ہونے والا ہو نا، یہ چیز آپ کو مال کے فتنے سے بچا لے گی، آپ مال کی ناشکری بھی نہیں کریں گے اور ناجائز طریقے سے کمانے کی طرف بھی نہیں جائیں گے۔ اور حاضرین گرامی، ہم اور آپ اپنے آپ کو مال کے فتنے سے کیسے بچا سکتے ہیں؟ آخری ایک بات کہہ کر میں اپنی بات ختم کر لینا چاہوں گا، بھائیو یہ بات یاد رکھو، یہ مال میں نے بارہا کہا آپ کے سامنے کہ اسی سے آپ جنت کما سکتے ہیں، لیکن یہ مسئلہ بھی یاد رکھو، جنت میں گئے بھی نا تو دیر سے جنت میں جاؤ گے، جنت میں جاؤ گے بھی تو دیر سے جنت میں جاؤ گے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فقراء امتی، میری امت کے فقیر، میری امت کے مالداروں کے مقابلے میں آدھا دن پہلے جنت میں داخل ہو جائیں گے، فقراء مالداروں کے مقابلے میں آدھا دن پہلے جنت میں داخل ہو جائیں گے، اور آدھا دن 500 سال کے برابر ہوگا، یہ آدھا دن 500 سال کے برابر ہوگا، میری امت کے فقراء، میری امت کے مالداروں کے مقابلے میں 500 سال پہلے گویا جنت میں داخل ہو جائیں گے۔ اللہ کے نبی نے اس کی وجہ اس حدیث میں بھی اور دوسری حدیث میں بھی بیان فرمائی، حضرت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں جنت کے دروازے پہ کھڑا ہوا ہوں، معراج کا واقعہ بیان کرتے ہوئے میں یہ دیکھ رہا ہوں، میں جنت کے دروازے پہ کھڑا ہوا ہوں، دیکھتا کیا ہوں کہ جتنے بھی جنت میں داخل ہو رہے ہیں عامتہم فقراء، ان کی اکثریت اغلبیت عام طور پہ جو داخل ہو رہے ہیں وہ سب کے سب فقیر ہیں جو پہلے پہل جنت میں داخل ہوتے جا رہے ہیں، واصحاب الجد محبوسون، اس کے مقابلے میں دولت مند لوگوں کو روک کے رکھا گیا ہے کہ جو کمایا تھا پہلے اس کا حساب دو پھر جنت میں جاؤ۔ یہ کون جو جنتی ہیں رہے وہ جن کے لیے مال فتنہ بن کے برباد ہو گئے، ان کا ذکر ہی نہیں یہاں پر، یہ وہ نیک لوگ ہیں جنہوں نے اپنے مال سے بہت کچھ کمایا، کہا پہلے حساب دینا پڑے گا، حساب دے کے جنت میں جانا پڑے گا۔ میرے بھائیوں، بتانے کا مقصد کیا ہے؟ ان حقیقتوں کو آپ یاد رکھیں گے، کتاب و سنت میں اس جیسی اور بہت ساری تعلیمات، میں نے کچھ تعلیمات کا صرف انتخاب کیا یہ بتانے کے لیے کہ کتاب و سنت میں جو بات کہی گئی کہ یہ مال فتنہ ہے، اور آج ہماری زندگیاں بتاتی ہیں کہ کہیں نہ کہیں ہم میں سے اکثر مال کے فتنے میں مبتلا ہیں، ہم اپنے آپ کو اس فتنے سے نکالنا چاہیں، بچانا چاہیں تو ہمیں کیا کرنا پڑے گا، کیسے ہم اپنے آپ کو اس مال کے فتنے سے بچا سکتے ہیں؟ اسلامی شریعت نے یہ اور اس جیسی بہت ساری تعلیمات دی ہیں، اللہ تعالیٰ سے ان تمام اسباب کی اختیار کرنے کے ساتھ بھی اس کے بعد بھی ایک اور سبب کا سب سے زیادہ اہتمام کریں، وہ اللہ سے دعا کرنا نہ بھولیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے دنیا کے فتنے میں مبتلا مت کر، مال کے فتنے میں مبتلا مت کر، اللہ کے نبی کی سکھائی ہوئی مسنون دعاؤں میں دنیا کے فتنے، مال کے فتنے کے سلسلے میں جتنی دعائیں آپ کو یاد ہیں کثرت سے ان دعاؤں کا اہتمام کریں، اور جب آدمی اسباب بھی اختیار کرتا ہے، دعا بھی اختیار کرتا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے بندے کے ساتھ اس توفیق اس کے شامل حال ہو جاتی ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسے توفیق ملتی ہے۔ حاضرین گرامی، یہی پیغام آپ حضرات و خواتین کو دینا تھا کہ اپنے آپ کو مال کے فتنے سے بچانے کی فکر کریں، اور مال کے فتنے سے بچنا ہے تو کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں یہ ساری باتیں جو ہمارے اور آپ کے سامنے، ان باتوں پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کریں۔ میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو مال کے فتنے سے بچا لے، دنیا کے فتنے سے بچا لے، اللہ تعالیٰ اسی مال کے ذریعے جنت کمانے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کے ہر قسم کے شر اور فتنے سے ہم اور آپ کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عطا فرمائے، جو پریشان ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی کے حل کے اسباب میسر فرمائے، جو قرض دار ہیں اللہ تعالیٰ ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب عطا فرمائے، جن کے معاملات کہیں بھی رکے ہوئے پھنسے ہوئے اللہ تعالیٰ ان مسائل کو حل کر کے آسانیاں پیدا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس دنیا کے ذریعے جنت کمانے اور آخرت میں اس کے حبیب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قریب سے قریب تر مقام پانے والا مجھ کو اور آپ کو بنائے۔ اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی عبادتوں کو، ہمارے اعمال کو قبول فرمائے، اور جو انتقال کر گئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان سب کو جنت نصیب فرمائے، جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔